تعلیمی بورڈ لاہور کے زیر اہتمام میٹرک کے سالانہ امتحان کا آغاز، 522,973 طالب علم امتحان دینے میں مصروف۔ پہلے دن عربی، بزنس اسٹڈیز، پارچہ وافی، جغرافیہ اور غذا اور غذائیت کے پرچے طلبہ اور عملے پر موبائل فون امتحانی مراکز میں لانے کی پابندی ہوگی۔ مانیٹرنگ کے لیے خصوصی اسکواڈ تشکیل دیے ہیں بورڈ انتظامیہ۔ ریلوے کے بزنس پلان فری ٹرینوں کی تعداد بڑھانے اور مسافروں کی سہولت کے لیے مشاورت، وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی صدارت، ریلوے ہیڈ کوارٹرز میں اجلاس، ریلوے کی زمینوں اور آپریشنل معاملات پر افسران کی بریفنگ۔ حکومت آٹا اور چینی کی قیمتیں روکنے میں ناکام ہو چکی، عوام کو سستی اشیاء فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے۔ آٹے اور چینی کی بڑھتی قیمتوں کے خلاف ہائی کورٹ میں متفرق درخواست دائر، جوڈیشل ایکٹیویزم پینل نے درخواست دائر کی، کین کمشنر کی جگہ کوئی اور قابل افسر لگانے کا حکم۔ نواز شریف کی حالت میں کوئی بہتری نہیں آئی، 7 سٹنٹ ڈالے ہوئے ہیں، 2 کام کرنا چھوڑ گئے۔ نواز شریف کے دل اور گردوں کو خطرات لاحق ہیں، نواز شریف صحت یاب ہو کر وہاں 1 گھنٹہ بھی نہیں رکنا چاہتے۔ عطا اللہ تارڑ نے صحت کے حوالے سے رپورٹ حکومتی کمیٹی میں پیش کر دی، ڈاکٹر عدنان کی بھی ویڈیو لنک کے ذریعے بریفنگ۔ وزیر قانون راجہ بشارت کا کہنا ہے کہ نواز شریف کی رپورٹس کا سرکاری بورڈ جائزہ لے گی، 72 گھنٹوں بعد کمیٹی اپنی سفارشات دے گی۔